الو الو ايه ابراهيم کی طرف سے زبردست شاٹ دونوں ٹیموں کے مابین زبردست میچ جاری مسعود پلو ٹیم کے قائد شہزاد سکندر الملک کر رہے ہیں جبکہ اس کے ساتھ کھلاڑی میں شامل ہیں میراج چٹی اصغر حسین الیاس ارباب پلی شہزادہ حماد ملک جبکہ یہ کوٹو چکال ان کھلاڑیوں پر مشتمل ہے ٹیم کمانڈر شیخ فاروق اقبال خلیل رحمان مجتبی عبدالرحیم فریق احمد شہزادہ سکندر کے زبردست شاٹ بال پہ الیاس آئے مس مراچ الدین کا زبردست شاٹ خلیل الرحمان بال پہ آئے مس کیا بیک شاٹ شہزادہ سکندر بال پہ دوبارہ زبردست شاٹ گول پول کی جانب اور بال سینٹر لائن کراس ارباب پلی کا زبردست شاٹ لیکن بال سینٹر لائن کراس شہزادہ برہن الدین میموریل پہلے کپ ٹورنامنٹ 2023 اس ٹورنامنٹ کو کرانے میں ہمارے ساتھ معاون ہیں ڈپٹی کمشنر چٹال ڈی ایس او چٹال ٹی این آئی چٹال اور برہان کنسلٹنسی چٹال ریسکیو 1122 مسٹیج پولو کپ کی طرف سے یہ پہلا گول کنٹرول لے کے آ رہے ہیں مراد چٹی شہزادہ برہن الدین میموریل پولو کپ ٹورنامنٹ 2023 کے سلسلے میں آج تیسرے دن کا میچ جاری ہے ابھی تک مسعود پولو کلب نے ایک گول اسکور کرنے میں کامیاب جبکہ ہیڈ کوارٹر چترال اپنے کھاتے کا آغاز نہیں کیا ہے دونوں ٹیموں کے مابعد میچ جاری ايه بس ايه بس
पास की तरफ से जबरदस्त शॉट अब आप कुली बाल पे आए बैक शॉट जबरदस्त Thank you.
Thank you.
ها؟ Hemos